مسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوی مدینۃ المنورہ سے خطبے کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے۔ خطبہ جمعہ مسجد حرام بتاریخ 27 صفر 1444 ہجری بمطابق 23 ستمبر 2022 عیسوی بعنوان مرنے والوں کی خواہشیں، خطیب فضیلت الشیخ ڈاکٹر صالح بن حمید حفظہ اللہ وتولہ، ترجمہ بآواز حفظ الرحمن تیمی۔ ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے، اے ہمارے رب تیرا نور مکمل ہے، تو نے ہدایت دی تیرے ہی لیے ہر طرح کی حمد ہے، تیری بردباری عظیم ہے اور تو نے معاف کیا، تیرے ہی لیے ہر طرح کی حمد ہے، میں تیری حمد بیان کرتا ہوں، تیری ذات پاک ہے، میں تیرا شکر بجا لاتا ہوں، تو ہی مصیبتوں سے نجات دیتا ہے، گناہوں کو معاف کرتا ہے اور توبہ کرنے والوں کی توبہ قبول کرتا ہے، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کا نام بڑا بابرکت ہے، اس کی شان بڑی بلند ہے اور اس کے سوا کوئی معبود نہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار اور نبی محمد اللہ کے بندے اور رسول ہیں، اس کے خلیل اور چنیدہ ہیں، اس کی وحی کے امین اور چنے ہوئے ہیں، اللہ کا درود و سلام اور برکت نازل ہو آپ پر، آپ کے آل و اصحاب پر، متبعین پر، آپ کے راستے پر چلنے والوں پر، آپ کے طریقے کی پیروی کرنے والوں پر بہت زیادہ لامحدود سلامتی نازل ہو، اما بعد۔ میں آپ کو اے لوگوں اور اپنے آپ کو اللہ کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ آپ پر رحم کرے گا، جو فوت ہو گیا اس پر غم نہ کرو، جو چیز واقع نہیں ہوئی ہے اس کی فکر اپنے اوپر نہ لادو، جو تمہارا نہیں ہے اس کی طرف نگاہیں نہ دوڑاؤ، جو اپنے عیب کو دیکھتا ہے وہ دوسروں کے عیبوں سے غافل رہتا ہے، جس نے تم سے رشتہ توڑ لیا اس سے رشتہ جوڑو، اور جس نے تمہیں محروم کیا ہے اس کو نوازو، جس نے تم پر ظلم کیا ہے اس کو معاف کر دو، جنہوں نے تمہیں امانتیں دی ہیں ان کی امانتیں لوٹاؤ، جو تمہارے ساتھ خیانت کرے اس کے ساتھ خیانت نہ کرو، جو تمہارے ساتھ برائی کرے اس کے ساتھ بھلائی کرو، اے ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہو اور ہر شخص دیکھ بھال لے کہ کل قیامت کے واسطے اس نے کیا ذخیرہ بھیجا ہے، اور ہر وقت اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے۔ مسلمانوں، بعض اہل علم کہتے ہیں سب سے نصیحت آموز مقامات میں سے مرتے ہوئے شخص کا ہوش میں آنا ہے، اہل علم فرماتے ہیں وہ ناقابل بیان طریقے سے ہوش میں آتا ہے، بے حد بے چین ہوتا ہے، اپنے گزرے ہوئے وقت پر کفے افسوس ملتا ہے اور یہ تمنا کرتا ہے کہ اگر اسے چھوڑ دیا جاتا تو وہ واپس جاتا اور جو کچھ اس سے چھوٹ گیا ہے اس کی تلافی کرتا اور سچی توبہ کرتا، اس لیے کہ موت سے وہ دو چار ہے ہی اور قریب ہے کہ افسوس و حسرت کے مارے خود کو مار ڈالے۔ بھائیوں، مردوں کی زندگی کے مواقع ختم ہو گئے ہیں، انہوں نے آخرت دیکھ لی ہے، اپنے ما لہو اور ما علیہ کی ان کو معرفت ہو گئی ہے، انہوں نے جان لیا کہ وہ جن نعمتوں میں تھے کیا انہوں نے ان کی حفاظت کی، جو اوقات گزارا کیا ان میں اچھا عمل کیا، وہ وہاں کس حسرت و ندامت میں ہیں، وہ لوگوں کے درمیان زندگی گزار رہے تھے، اب وہ زمین کے نیچے چلے گئے، وہ موجود تھے اب قبروں میں ہیں، اپنے اعمال کے ہاتھوں گروی ہیں اور چھوڑے نہیں جائیں گے، اور یہ ایسے مسافر ہیں جو کبھی نہیں لوٹیں گے، یہ دنیا کی حالت ہے اور یہ ان کے گھر والوں کا اور ان سے جدا ہونے والوں کا حال ہے، لیکن یہاں عجیب معاملہ اور انوکھی صورتحال کے ساتھ غور کرنے کی جگہ ہے جسے قرآن و حدیث میں بیان کیا گیا ہے، ایک ایسا معاملہ ہے جو ان مردوں کی صورتحال کو بیان کرتا ہے، جس میں نصیحت، عبرت اور درس ہے، بلکہ اس میں ان لوگوں کے لیے جن کو اللہ توفیق دے اور مدد کرے ان کے لیے جلدی اور پہل کرنے کا مقام ہے۔ ہاں، اللہ آپ کی حفاظت فرمائے۔ مردے عالم غیب سے عالم شہادت منتقل ہوئے، انہوں نے جنت کو دیکھا، جہنم کا مشاہدہ کیا، اللہ کے فرشتوں کو دیکھا، دنیا اور آخرت کی حقیقت کو جانا، انہیں یقین ہو گیا کہ وہ برزخی زندگی میں ہیں اور قیامت کے دن اٹھائے جائیں گے، جس دن سب لوگ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ اپنے رب کی کتاب کو پڑھو اور اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر نظر دوڑاؤ، ضرور اس معاملے کو جان لو گے اور اس مسئلے کی معرفت ہو جائے گی۔ یہ مرنے والوں کی خواہشات ہیں۔ اللہ کے بندو، ہر نیک اور غیر نیک مردہ یہ تمنا کرے گا کہ کاش وہ دنیا میں لوٹ جاتا۔ جہاں تک نیکوکاروں کی بات ہے تو وہ مہمان نوازی، درجات اور عظیم نعمتوں کو دیکھ کر مزید نیک عمل کی تمنا کریں گے، اور جو کوتاہ کار ہوں گے وہ یہ تمنا کریں گے کہ دنیا میں لوٹ جائیں تاکہ تلافی مافات کریں اور نیکی کریں۔
مسلمان بھائیوں مردے جو تمنا کرتے ہیں ان پر بات کرنے سے قبل زندوں کی کچھ خواہشات کی طرف اشارہ ہے، جیسا کہ موازنہ حقیقت کو ظاہر کرتا ہے۔ دنیا میں غریب مالداری کی تمنا کرتا ہے اور مالدار مزید مال اور لمبی عمر کی تمنا کرتا ہے۔ مسافر یہ تمنا کرتا ہے کہ وہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ جائے، بیمار شفا یابی اور عافیت کی تمنا کرتا ہے، لاولد اولاد کی تمنا کرتا ہے، کنوارا شادی کی تمنا کرتا ہے اور یہ خواہش کرتا ہے کہ اس کے پاس ایک باوقار ملازمت ہو، ایک آرامدہ گاڑی ہو، کشادہ گھر ہو، سماجی مقام ہو، ڈھیر سارا مال اور زمین ہو، خوب سفر کرے اور گھومے، خوب ساری خوشی و مسرت ہو۔ دنیا والوں کی خواہشیں اس طرح کی ہیں۔ غریب قناعت نہیں کرتا ہے اور مالدار کا دل نہیں بھرتا ہے، اور خواہشات ہیں کہ ختم نہیں ہوتی۔ جہاں تک مردوں کی بات ہے، اللہ تعالی ہم پر اور ان پر رحم فرمائے، ہماری اور ان کی مغفرت فرمائے، تو ان میں نیکوکار ہیں اور گناہگار ہیں۔ ترمذی نے اپنی جامع میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بھی مرتا ہے وہ نادم و شرمندہ ہوتا ہے۔ صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول، شرم و ندامت کی کیا وجہ ہے؟ آپ نے فرمایا، اگر وہ شخص نیک ہے تو اسے اس بات پر ندامت ہوتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ نیکی نہ کر سکا، اور اگر وہ بد ہے تو نادم ہوتا ہے کہ میں نے بدی سے اپنے آپ کو نکالا کیوں نہیں۔ جہاں تک نیکوکاروں کی بات ہے، اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو ان میں سے بنائے، تو ان کی پہلی تمنا ہوتی ہے کہ جب جنازہ کندھوں پر اٹھا لیا جاتا ہے تو اگر وہ نیک ہوتا ہے تو کہتا ہے، مجھے جلدی لے چلو، مجھے جلدی لے چلو، مجھے آگے لیے چلو، مجھے آگے لیے چلو، اور اگر نیک نہیں ہوتا ہے تو کہتا ہے، ہائے افسوس، مجھے کہاں لیے جاتے ہو، مجھے واپس لے چلو، مجھے واپس لے چلو۔ اس کی آواز انسان کے علاوہ ہر چیز سنتی ہے، اور اگر انسان سن لے تو مارے دہشت کے بے ہوش ہو جائے۔ بھائیوں، نیک آدمی کو جب قبر میں رکھا جاتا ہے تو وہ قبر کی نعمتوں، اس کی کشادگی، روشنی اور پھیلاؤ کو دیکھتا ہے، تو وہ اس وقت یہ تمنا کرتا ہے اللہ تعالیٰ قیامت قائم کر دے۔ سورہ یاسین میں مذکور شخص نے کہا، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یوں بیان کیا، اس سے کہا گیا کہ جنت میں چلا جا، کہنے لگا، کاش میری قوم کو بھی علم ہو جاتا کہ مجھے میرے رب نے بخش دیا اور مجھے باعزت لوگوں میں کر دیا۔ جہاں تک شہید کی بات ہے، تو باوجود اس کے کہ اس کے لیے عظیم عالی مرتبہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے جنت میں اس کے لیے بلند درجات تیار کر رکھے ہیں، یہ تمنا کرے گا کہ دنیا میں واپس لوٹے تاکہ اللہ کے راستے میں جہاد کرے، لڑائی کرے اور 10 بار قتل کر دیا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی شخص ایسا نہیں جو جنت میں داخل ہونے کے بعد واپس دنیا میں لوٹنے کی خواہش کرے، اگرچہ اسے دنیا کی ہر چیز دینے کی پیشکش کر دی جائے، مگر شہید وہ یہ چاہے گا کہ دنیا میں واپس آئے اور اسے 10 بار قتل کر دیا جائے۔ یہ سب کچھ اللہ کے یہاں اپنی عزت و اکرام کو دیکھنے کی وجہ سے ہوگا۔ اسے بخاری نے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے۔ یہاں تک گناہگاروں کی بات ہے، تو ان کی خواہشوں کے بارے میں اللہ عز و جل نے فرمایا، کہتا ہے کہ اے میرے پروردگار، مجھے واپس لوٹا دے کہ اپنی چھوڑی ہوئی دنیا میں جا کر نیک اعمال کر لوں۔ دوسری جگہ اللہ نے فرمایا، اے ہمارے رب، ہم نے دیکھ لیا اور سن لیا، اب تو ہمیں واپس لوٹا دے، ہم نیک عمل کریں گے، ہم یقین کرنے والے ہیں۔ دوسری جگہ اللہ نے فرمایا، کاش کہ میں نے اپنی زندگی کے لیے کچھ پیشگی سامان کیا ہوتا، کاش کہ کسی طرح میرا لوٹ جانا ہوتا تو میں بھی نیکوکاروں میں ہو جاتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک قبر سے گزر ہوا، آپ نے پوچھا، یہ کس کی قبر ہے؟ لوگوں نے کہا، فلاں کی۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، 2 رکعتیں صاحب قبر کو باقی دنیا سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ ایک دوسری روایت میں ہے، 2 ہلکی رکعتیں جسے تم کم تر سمجھتے اور نفلی طور پر ادا کرتے ہو، انہیں یہ بندہ بطور اضافی عمل کرتا ہے، اس صاحب قبر کو باقی دنیا سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ اور دوسرا واپس لوٹنے کی تمنا کرے گا تاکہ اللہ تعالیٰ کے لیے صدقہ کرے۔ قرآن کریم میں ہے، اور جو کچھ ہم نے تمہیں دے رکھا ہے اس میں سے ہماری راہ میں اس سے پہلے خرچ کرو کہ تم میں سے کسی کو موت آ جائے، تو اس وقت وہ کہے کہ میرے پروردگار، مجھے تو تھوڑی دیر کے لیے مہلت کیوں نہیں دیتا کہ میں صدقہ کروں اور نیک لوگوں میں سے ہو جاؤں۔ حافظ ابن رجب رحمہ اللہ فرماتے ہیں، مردوں کی قبروں میں غائب درجے کی خواہش ایک گھڑی کی دنیاوی زندگی ہوتی ہے، تاکہ وہ توبہ اور اعمال صالحہ کے ذریعے تلافی معافات کر لیں۔ دنیا کے لوگ اپنی زندگیوں کو برباد کرتے ہیں، چنانچہ ان کی زندگی غفلت میں ضائع ہو جاتی ہے، اور ان میں سے بعض اپنی زندگی کو گناہوں میں کاٹ دیتے ہیں۔ مسلمانوں، ایسے مردے بھی ہیں جن کا اجر ان کی قبروں میں بھی جاری رہتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ بند ہو جاتا ہے، سوائے 3 چیزوں کی، ایک صدقہ جاریہ، دوسرا ایسا علم سے لوگ فائدہ اٹھائیں، اور تیسرا نیک وہ صالح اولاد جو اس کے لیے دعا کرے۔ اس حدیث کو مسلم نے روایت کیا ہے۔ جس نے اسلام میں کوئی اچھا طریقہ رائج کیا تو اس کے لیے اس کا اپنا اجر ہے اور ان کا بھی اجر ہے جنہوں نے اس کے بعد قیامت تک اس پر عمل کیا، اور جس نے اسلام میں کسی بری طریقے کی ابتدا کی اس کا بوجھ اسی پر ہے اور ان کا بوجھ بھی ہے جنہوں نے قیامت تک اس کے بعد اس پر عمل کیا۔ مسلمانوں، اس شخص کو کتنی ندامت ہوگی جو مر جائے اور اس کے گناہ اس کے ساتھ نہ مرے۔ وہ تمنا کرے گا کہ دنیا میں واپس
واپس جائے تاکہ اپنے ہاتھوں کے کیے ہوئے گناہوں سے جان چھوڑائے۔ انسان مر جائے تو اس کے لیے رونا نہیں ہے، لیکن اگر توبہ چھوٹ جائے تو اس کے لیے رونا ہے۔ بھائیوں، مرنے والوں کو ضرورت ہے کہ ان کے تعلق سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق عمل کیا جائے، لہٰذا ان کے لیے وہ چیزیں انجام دیں جن کی اجازت شریعت نے دی ہے، جیسے دعا، صدقہ، قرض کی ادائیگی، حج اور عمرہ وغیرہ۔ اللہ کے بندو، اگر ایسی بات ہے تو جب تک تمہاری روحیں تمہارے جسم میں ہیں، کثرت سے طاعتوں کو انجام دو، اعمال صالحہ کے لیے کوشش کرو اور برائیوں سے بچو۔ جب تک تم دنیا میں رہو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، اپنے اعمال کی اصلاح کرو اور اپنے آپسی تعلقات کو درست کرو۔ بس چند دن ہیں کہ تم اپنے اعمال سے ملو گے اور جو کچھ تم نے کمایا ہے اس کا سامنا کرو گے۔ دنیا عمل کی اور آخرت بدلے کی جگہ ہے، جو یہاں عمل نہیں کرے گا وہاں ندامت اٹھائے گا۔ ہر دن جو انسان گزار رہا ہے غنیمت ہے۔ پاؤں کے پھسلنے اور طولانی ندامت سے بچو، اور فنا ہونے سے پہلے وجود سے فائدہ اٹھاؤ۔ تمنا کرنے والوں کو حسرتیں لاحق ہوتی ہیں اور ندامتیں اہل غفلت کے دل کو نچوڑ دیتی ہیں۔ اے مسلمانوں، تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں، اور جو ایسا کریں وہ بڑے ہی ضیاکار لوگ ہیں۔ اور جو کچھ ہم نے تمہیں دے رکھا ہے اس میں سے ہماری راہ میں اس سے پہلے خرچ کرو کہ تم میں سے کسی کو موت آ جائے تو کہنے لگے، اے میرے پروردگار، مجھے تو تھوڑی دیر کی مہلت کیوں نہیں دیتا کہ میں صدقہ کروں اور نیک لوگوں میں سے ہو جاؤں۔ اور جب کسی کا مقررہ وقت آ جاتا ہے پھر اسے اللہ تعالیٰ ہرگز مہلت نہیں دیتا، اور جو کچھ تم کرتے ہو اس سے اللہ تعالیٰ بخوبی باخبر ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن کریم اور سنت رسول سے فائدہ پہنچائے۔ میں اپنی یہ بات کہتا ہوں اور اپنے لیے، آپ کے لیے اور دنیا کے تمام مسلمانوں کے لیے ہر طرح کے گناہوں سے مغفرت طلب کرتا ہوں۔ آپ بھی اسے مغفرت طلب کریں، بے شک وہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے، جس نے ہمیں مٹی سے پیدا کیا اسی کی طرف لوٹنا اور ٹھکانا ہے۔ میں اس پاک ذات کی حمد بیان کرتا ہوں جو زندگی دینے اور لینے والا ہے، روح عطا کرنے اور قبض کرنے والا ہے۔ وہ پاک ہے اور اسی کے لیے حمد ہے۔ اس کا احسان اور بھلائی ہم پر ہمیشہ ہے، اس کا فضل و نوازش ہم پر پے در پے ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ تخلیق اسی کے لیے ہے اور حکم اسی کا ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار اور نبی محمد اللہ کے بندے اس کے رسول ہیں۔ اللہ نے آپ کی شان کو معزز کیا، آپ کے ذکر کو بلند کیا۔ اللہ کا درود و سلام اور برکت نازل ہو آپ پر، آپ کے آل و اصحاب پر، اور اچھے طریقے سے آپ کی پیروی کرنے والوں تک، قیامت تک۔ بھائیو، مرنے والوں کی پچھلی تمام تمناؤں کے ساتھ اس دنیا میں اہل ایمان کو نیک بیوی، نیک اولاد، پردہ پوشی، عافیت اور حلال رزق کی جائز خواہشات ہیں، اللہ کا فرمان ہے۔ اور وہ یہ دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، تو ہمیں ہماری بیوی اور اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما اور ہمیں پرہیزگاروں کا پیشوا بنا۔ دوسری جگہ اللہ نے فرمایا، اور بعض لوگ وہ بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں نیکی دے اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں عذاب جہنم سے نجات دے۔ حدیث میں ہے کہ رشک کے قابل تو دو ہی آدمی ہیں، ایک وہ جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن دیا اور وہ دن رات اس کی تلاوت کرتا رہتا ہے، اور دوسرا وہ جسے اللہ تعالیٰ نے مال دیا، وہ اسے دن رات خرچ کرتا رہتا ہے۔ مسلمانوں، اسی طرح کی دوسری عام خواہشیں بھی ہیں جو ہر ایماندار اور مخلص مسلمان کے پاس ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اپنے فضل و کرم سے پوری دنیا کو سلامتی اور امن عطا فرمائے، اور ہم سے تمام مصیبتیں، وبائی امراض، سود، زنا، زلزلے اور آزمائشیں، اور کھلے و چھپے برے فتنوں کو دور کرے۔ ہم اللہ سے یہ بھی دعا گو ہیں کہ وہ اپنے فضل و کرم کے ذریعے مسلمانوں کے ملکوں کی حفاظت فرمائے، ان کے کلمے کو حق و ہدایت پر جمع کرے، ان کے خون کی حفاظت فرمائے، اسیروں کو آزاد کرے، ان کے شکستہ لوگوں کو جوڑے، نکالے ہوئے کو پناہ دے، اور ان کے گھروں میں سلامتی اور خوشحالی پھیلائے۔ اسی طرح ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ وہ بلاد حرمین شریفین والے اس مبارک ملک مملکت سعودی عرب کے ایمان، سلامتی، عقیدہ اور قیادت کی حفاظت فرمائے۔ اے پروردگار، تو اس جگہ کو امن والا شہر بنا۔ اے میرے پروردگار، اس شہر کو امن والا بنا دے، تو لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف مائل کر دے، اور انہیں پھلوں کی روزیاں عنایت فرما تاکہ یہ شکر گزاری کریں۔ یہ مقدس امن و اطمینان والا ملک ہے، ایسا مبارک ملک ہے جس نے اپنی ذمہ داری کا ادراک کیا، اپنے فرائض سر انجام دیے، معاملے کو نبھایا، اپنے کلمے کو متحد کیا، دین، خیر اور بھلائی کے راستوں کو ہم جوڑا، چنانچہ ملک میں سلامتی پھیلی، اسلامی بھائی چارہ مضبوط ہوا اور دین کے شعار قائم ہوئے۔ اس ملک کے جھنڈے میں اسلام اس کا شعار ہے، شریعت اس کا نظام حیات ہے۔ مفید نئے پن اور اعتماد، آگاہی اور وضاحت کے ساتھ اعلیٰ درجے کی ترقی کو اس نے اختیار کیا ہے۔ ایسا پاکیزہ ملک ہے جس کا بڑے پیمانے پر مسلمان
آسمان قصد کرتے ہیں ایسے دلوں کے ساتھ جو ایمان سے معمور اور محبت و شوق سے بھرے ہوتے ہیں تیز گام قدموں اور پیدل اور سواری سے تیز چلتے ہوئے اور بہتے ہوئے آنسوؤں کے ساتھ مغفرت طلب کرتے ہوئے ایسا مبارک ملک ہے جو اللہ کے تقرب کے لیے اور حاجیوں معتمرین زائرین اور حرمین شریفین کے تمام قاصدین کی خدمت کے لیے سب سے غالی اور نفیس چیز خرچ کرتا رہا ہے ایسا ملک ہے جس میں جدائی کے بعد دل اکٹھا ہوئے جس نے عزت کے جھنڈے اور ہدایت کی مشعل کو اٹھایا جو دین کا اور مسلمانوں کا قبلہ ہے ایسا عظیم ملک جو اسلام کے دفاع میں اپنی بین الاقوامی ذمہ داری کا پورا احساس رکھتا ہے بین الاقوامی فورمز پر اسلام کے منہج کو بیان کرتا ہے اس کی مخالف ہر چیز سے حفاظت کرتا ہے مسلمانوں کی خدمت کرتا ہے ان کے حقوق کا دفاع کرتا ہے ان کا ہر ممکن تعاون و مدد کرتا ہے اور ان کی ضرورت کو پورا کرتا ہے اسلامی ممالک اور اس کی عوام اور دنیا کے تمام ممالک کے ساتھ ہر اس چیز میں تعاون کرتا ہے جس سے انسانوں کی بھلائی اور درستگی عدل کے اصولوں کا ادراک راستبازی اور اصلاح کے اصولوں کا استحکام ہوتا ہے اور ہر اس چیز جس میں انسانیت کے لیے بھلائی ہے وہ کرتا ہے سنو اللہ کا تقوی اختیار کرو اللہ پر رحم کرے اپنے لیے خیر کو طلب کرنے کی کوشش کرو اور اپنے رب سے دنیا اور آخرت کی بھلائی طلب کرو بعض سلف کے اس قول پر غور کرو اگر بندہ جان لے کہ اس کی موت میں کتنا وقت بچا ہے تو اپنی بڑی امیدوں سے کنارہ کشی اختیار کرے گا اور زیادہ سے زیادہ عمل کرنے کی کوشش کرے گا بس تم ان لوگوں میں سے ہو جاؤ اللہ پر رحم کرے جو بلند ہمت والے ہیں اور عالی مرتبہ اعمال کے حامل ہیں اور جو بدلے میں ابدی جنت اور گھر ٹھکانے کے لیے جنت الفردوس کے علاوہ کسی اور بدلے پر راضی نہیں ہوتے ہیں اور جس کا ارادہ آخرت کا ہو اور جو ایسی کوشش اس کے لیے ہونی چاہیے وہ کرتا بھی ہو اور وہ بائیمان بھی ہو بس یہی لوگ ہیں جن کی کوشش کی اللہ کے یہاں پوری قدردانی کی جائے گی یہ سب باتیں رہیں اور درود و سلام بھیجو ہدایت یافتہ رحمت اور درستگی والی نعمت تمہارے نبی محمد رسول اللہ پر جس کا حکم تم کو تمہارے رب نے قرآن کریم میں دیا ہے جیسا کہ اس نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس کے فرشتے اس نبی پر رحمت بھیجتے ہیں اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھیجتے رہا کرو اللہ درود و سلام نازل فرما تیرے بندے اور رسول ہمارے نبی محمد حبیب مصطفیٰ نبی مصطفیٰ پر ان کی بیویوں جو مومنوں کی ماں ہیں ان پر ان کی نیک و پاک باز حال پر اللہ تو خلفائے راشدین ابو بکر عمر عثمان علی اور تمام صحابہ اور تابعین پر قیامت تک ان کی درست طریقے سے پیروی کرنے والے تمام لوگوں سے راضی ہو جا تو اپنے حق و کرم اور صحابت کے ذریعے ان لوگوں سے ہم سے بھی راضی ہو جا اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما شرک اور مشرکوں کو شکست دے ظالم و ملحدین اور تمام دین و ملت کے دشمنوں کو رسوا کر اے اللہ ہمیں ہمارے ملکوں میں امن و امان عطا فرما ہمارے امام اور حکمرانوں کی اصلاح فرما ہمیں ان لوگوں کے ماتحت کر جو تجھ سے ڈرتے ہیں اور تیرا تقوی اختیار کرتے ہیں اور تیری رضا چاہتے ہیں رب العالمین اے اللہ ہمارے امام اور حکمران کو تو اپنی توفیق عطا فرما تو ان کو اپنی طاعت کے ذریعے مضبوط کر ان کے ذریعے اپنے کلمے کو بلند فرما انہیں اسلام اور مسلمانوں کی مدد کرنے والا بنا ان کو ان کے ولی عہد کو ان کے بھائی اور مددگاروں کو اس چیز کی توفیق دے جس کو تو پسند کرتا ہے اور جسے تو چاہتا ہے انہیں نیکی اور تقوی کی توفیق دے اے اللہ مسلمانوں کے حکمرانوں کو تو اپنی کتاب تو اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما انہیں تو اپنے مومن بندوں کے لیے رحمت بنا ان کی کلمے کو حق و ہدایت پر جمع فرمائے رب العالمین اے اللہ ہر جگہ مسلمانوں کی حالتوں کو درست کر دے ان کے خون کی حفاظت فرما اور ان کلمے کو حق و ہدایت اور سنت پر جمع فرما اور ملت اسلامیہ کے لیے ہدایت کا ایسا حکم صادر فرما جس میں تیری اطاعت کرنے والوں عزت ملے اور تیری نافرمانی کرنے والے ہدایت یافتہ ہو جس کے ذریعے بھلائی کا حکم دیا جائے اور برائی سے روکا جائے بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے اے اللہ مسجد اقصیٰ کو غصب و قبضہ کرنے والوں سے آزاد فرما اس کی شان اور مقام کو بلند فرما اس کی بنیاد کو مضبوط فرما اس کے گوشوں کو قائم رکھ اے دعاؤں کو سننے والا اے اللہ ہماری فوج کی مدد فرما جو ہمارے ملک کے بارڈر پر تعینات ہیں ان کی رائے کو درست فرما ان کے نشانے کو درست رکھ ان کی کمر کس دے ان کی عزائم کو مضبوط کر ان کے قدموں کو ثابت قدم رکھ ان کے دلوں کو جوڑ دے ان کے دشمنوں پر انہیں مدد آ فرما اے اللہ تو اپنی حمایت کے ذریعے ان کی حمایت فرما اپنی مدد کے ذریعے ان کی مدد فرما اے اللہ ان کے شہیدوں پر رحم فرما ان کے زخمیوں کو شفا دے ان کو اپنے گھر والوں اور بچوں میں حفاظت فرما بے شک تو دعاؤں کو سننے والا ہے اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے عیوبی پر پوچھی فرما ہماری مصیبت کو دور فرما اے اللہ ہمیں دنیا میں بھی نیکی دی اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں عذاب جہنم سے نجات دے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین